अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगे। मैं मारिया खालिद ऑफिशियल अपने यूट्यूब चैनल पे आपको खुशामदीद कहती हूँ। सुबह का वक्त है, मेरी बैक में आप देख रहे हैं आसमान नज़र आ रहा है, थोड़ा थोड़ा सूरज भी निकल रहा है और आपको सीटियों की भी आवाज़ आ रही होगी। तो आपको सीटियों की भी आवाज़ आ रही है, शायद आ रही है या नहीं आ रही है। तो आज के व्लॉग में का आगाज़ करते हैं और आज आपको मुख्तलिफ चीज़ें भी दिखाएंगे। सरप्राइज़ है कुछ, अब हमारे घर में कुछ चेंज है। तो रात मैंने वीडियो में नहीं दिखाया था, मैंने कहा था सुबह दिखाऊंगी रोशनी में। रात अंधेरा हो चुका था, हर कमरे में सही लाइट नहीं है, मैंने कहा सुबह दिखाऊंगी। तो सुबह सुबह की हवा, प्यारी प्यारी सी हवा आ रही है, बहुत ठंडी प्यारी सी ठंडी हवा है। तो अब मौसम भी बदलेगा इंशाल्लाह, एक हफ्ते बाद वैसे मौसम बदल जाना है। ये सफोकेशन है, हबस है, ये ख़त्म हो जाएगी और पसीने वगैरह यहाँ से निकल के हम प्यारे से ठंडे ठंडे मौसम में चले जाएंगे। तो अब अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। तो अगर आप हमें लाइक करते हैं, हम ब्लाइंड कपल हैं, मैं हाफ ब्लाइंड हूँ, मेरे हस्बैंड फुल ब्लाइंड हैं। हमें सपोर्ट करें और अगर हमें पसंद करते हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर सब्सक्राइब करें और वॉच फुल किया करें। हमारा वॉच टाइम बहुत कम है, आप हमारी वीडियो को वॉच करेंगे तो हमारा चैनल मोनेटाइज होगा। आपका एक क्लिक हमारी ज़िंदगी बदल सकता है। तो अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। हमारे घर में आज जो चेंज हुआ है वो ये है कि दरवाजे अब लग चुके हैं। 7 दरवाजे लग गए हैं, 3 नहीं लगे। आप सबकी दुआओं से कुछ उधार पैसे लिए हैं और बड़ी मुश्किल से आज भी उनके पैसे देने हैं क्योंकि 3 दरवाजे लगाएंगे। और मैंने बहुत सारी जगहों से कहा हुआ है कि हमारे लिए उधार दे दें। तो ऐसा ऐसा हम देते रहेंगे, अल्लाह करे आज मिल जाए ताकि हमारा फटेबाजी ना हो इनसे और इनको आराम से हम पैसे दे सकें। तो आप सबकी दुआएं हमें चाहिए। तो अब मैं आपको दिखाती हूँ दरवाजे। तो दरवाज़ों की तरफ बढ़ते हैं। ये दरवाजे हैं जो पहले इस चौखट की कंडीशन थी और अब इसके बाद हम आपको उसके बाद की कंडीशन दिखाते हैं। बस इसकी एक लुक आप देख रहे हैं, इसकी दूसरी लुक दिखाऊंगी। देखें, ये पहले ऐसे है, पहले पेंट नहीं हुए हुए थे। पेंट के बाद इस पे शीशे लगे हैं, ब्लू कलर के ग्लास लगे हैं, 1 वे ग्लास है, बाहर से अंदर का नहीं दिखता और अंदर से बाहर का दिखता है। अब इसकी दूसरी लुक भी आपको दिखाएंगे जैसे ये बनेगी। व्यूअर्स 1 2 3, 1 2 3, माशाल्लाह। ये देखें, ये दरवाज़ा खुल गया है। ये देखें, ऊपर हमने जालियां भी लगवाई हैं। ये देखें, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? ये ज़रूर बता दिया करें आवाज़ मेरे ठीक आती है कि नहीं, कमेंट भी ज़रूर बताया करें। यहाँ हमने लिखवाया है माशाल्लाह। ये सारी जालियां लगी हैं नीचे, पहले पेंट नहीं थे। जो पहले मेरी वीडियोस देख रहे हैं उनको बहुत अच्छी तरह पता है कि पहले पेंट नहीं थे, पेंट कराए, फिर हमने शीशे लगवाए ब्लू कलर के 1 वे, फिर ऊपर अब जालियां लगी हैं। यहाँ माशाल्लाह है और यहाँ मैंने लिखवाया है इंशाल्लाह, क्योंकि यहाँ ऑफिस बनाया हुआ है इसका मैरिज ब्यूरो का, इसलिए यहाँ लिखवाया है इंशाल्लाह। इंशाल्लाह मैट्रिमोनियल है मेरे ऑफिस का नाम और रिश्तों का नाम, क्योंकि इंशाल्लाह अगर अल्लाह चाहेगा तो होगा, किसी के साथ ज्यादती ना हो। और ये सिंपल और अच्छे से डोर बनवाए हैं। अभी इन पे पॉलिश होगी लेकिन अभी नहीं, बहुत देर बाद। और घर में सिर्फ 10 दरवाजे हैं तो उनमें एक दरवाजे को लॉक लगवा रहे हैं। ये दरवाजा खोलती हूँ वापस पीछे चला जाता है क्योंकि अभी इसके साथ वो नहीं है ना, लॉक वगैरह चिपकता नहीं है। हवा चल रही है ना, ये वेंटिलेशन से ही खुल जाता है। तो अब मैं दिखाती हूँ इसका डिज़ाइन, आपको कैसा लगा ये भी आपने दिखाना है। अब दरवाजे को मैंने बंद किया, मैंने कहा एक बार दिखा दे। ये देखें, अब ठीक है, अब सब सही है, ये फिर खुल जाएगा। ये देखें, ये दरवाजे का डिज़ाइन देखें और ये मैंने बनवाया है। छोटी छोटी सी खुशियाँ होती हैं हम खुश हो जाते हैं। हम लोग हैं, हम ब्लाइंड लोग, आप सबकी दुआओं से ये लगे हैं दरवाजे। आप सबका बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आपको इसकी दुनिया और आखिरत में इसकी जज़ा देगा इंशाअल्लाह। आप सबकी दुआओं से हम कर रहे हैं काम।
آپ ہمارے بہن بھائی ہیں. تو اب ہے میں آپ کو دکھاتی ہوں آگے دروازے. یہ ہم ڈرائنگ روم سے اندر جاتے ہیں. اس کا ڈیزائن کیسا لگا آپ نے کمنٹ میں بتانا ہے. ماشاءاللہ میں خوشی بھی بہت ہے دروازوں کی. یہ واش روم کا دروازہ لگا ہے. یہ ایک دروازہ کھڑا ہے یہ, اور ایک چارپائی پہ پڑا ہے. یہ آج لگنے ہیں. 3 دروازے ہیں جو لگنے ہیں. اب تیسرا کہاں کھڑا ہے؟ تیسرا یہ کھڑا ہے. 1 یہ 2 اور تیسرا چارپائی بھی آج لگنے ہیں. تھوڑے سے فنیشنگ کی وجہ سے بھی پریشان ہے. یہ ہے ٹی وی لانج میں انٹرس کا دروازہ ہے. ہم یہ پریشان ہیں کہ فنیشنگ کیا صحیح آئی ہے کہ نہیں. تو ہم نے کہا کسی کو بلا کے دکھا دیں گے. یہ دیکھیں ٹی وی لانج میں انٹرس کا, یہاں لکڑی پڑی ہے, گزرنا مجھے مشکل ہوگا تو ہم وہیں سے گزرتے ہیں جہاں سے آئے ہیں. اب ہم یہاں ٹی وی لانچ کی طرف سے انٹرز ہوتی ہوں اور آگے آپ کو دروازے دکھاتی ہوں. میں خوشی بھی ہے, تھوڑی ٹینشن بھی ہے اس چیز کی کہ اماؤنٹ کی وجہ سے, لیکن خوشی یہ ہے کہ دروازے لگ گئے ہیں. آگے سردی آ رہی تھی, سب سے بڑا مسئلہ یہی تھا کہ نا سردیوں میں کیسے گزارا ہوگا. تو یہ دیکھیں یہ کچن کا دروازہ ہے. یہ دیکھیں کچن میں بھی دروازہ لگ گیا ہے. اندر جا کے دکھاتی ہوں. یہ دیکھیں کچن کا ڈور ہے. یہ کیسا لگا آپ کو, آپ نے ضرور بتانا ہے. لاک نہیں لگا رہے, صرف چٹکنیاں لگا رہے ہیں. مین ڈور کا ایک لاک لیا ہے کیونکہ لاک ہی کم سے کم سٹارٹر ہی 2500 سے تھا. 2500 سے سٹارٹ کر کے آپ 10 لاک لیتے تو 25,000 ہو جاتا, اور اچھے سے اچھا لوگ 5,000 کا, یعنی کہ اگر اچھے والے لیتے تو 50,000 کے تھے. تو بس یہ ہے جو امی کا روم ہے, وہاں کا دروازہ ہے. یہ دیکھیں یہ نا کمرہ آپ دیکھیں اندھیرا بھی ہے گھر میں کیونکہ دروازہ بند ہے. ابھی پیچھے کی جالی نہیں لگائی جو بیک لانڈری میں. یہ دروازہ اس نے کہا تھا نہیں کھولنا, میں آؤں گا یہ میں کھولوں گا. یہ آکڑا ہوا دروازہ ہے. میں نے کہا آکڑے ہوئے کہ کیا مراد ہے؟ کہتے جیسے بندے کے پاس پیسہ آ جائے نا تو وہ آکڑ جاتا ہے, اس طرح یہ آکڑا ہوا ہے. اس کو کچھ چیزیں لگا کے اس نے بند کیا ٹائٹلی. اس نے کہا صبح آ کے میں کھولوں گا. اوپر شیشہ, اس پہ جالی نہیں لگی. جالی لگے گی تو یہاں سے بھی کچھ اندھیرا ہو جائے گا. تو ابھی اس بات کا دروازہ نہیں لگا. اس کی آج کمرے کی سیٹنگ بھی ہوگی, جب یہ جائیں گے تو سیٹنگ ہوگی نا. ابھی دیکھیں کتنا گندا گھر ہو رہا ہے. یہ دیکھیں کیونکہ کوئی سیٹنگ ویٹنگ نہیں ہے, تو جب سیٹنگ ہوگی تب بھی آپ کو دکھائیں گے. یہ دیکھیں یہ لکڑی وغیرہ اس کو سمیٹیں گے, بڑا کام ہے. آفس ٹیبل ادھر رل گئی ہے میری. اور دیکھیں جہانگیر کمرے میں سو رہے ہیں, اور وہ دیکھیں اس کمرے کا دروازہ بات کا بھی نہیں ہے اور یہ بھی نہیں ہے. یاد لگے گا اس بات اور اس میرے کمرے کا دروازہ اور اس بات کا دروازہ, 3 دروازے آج لگنے ہیں. تو آپ نے کمنٹ میں ضرور بتانا ہے کہ آپ کو یہ دروازے کیسے لگے ہیں. تو اور آپ کو میں نے ساتھ یہ بھی شیئر کیا ہے کہ پہلے کی چوکٹ کی کیا کنڈیشن تھی, اب کیسی ہے. تو آپ نے کمنٹ میں بتانا ہے اور اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھنا ہے. میرا دل کرتا ہے کہ میں باہر ویڈیو بناؤں جا کے, لیکن باہر جا کے اگر بنائیں تو لوگ کھڑے ہوتے ہیں, مسئلہ ہوتا ہے. لیکن پیچھے فصلیں بہت خوبصورت لگتی ہیں. جب مجھے ٹائم ملا نا میں نے ضرور جا کے بنایا کروں گی. تو اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. آپ کی سپورٹ, آپ کا ایک کلک, آپ کا فل واچ ٹائم ہماری ویڈیو کو ہماری زندگی بدل سکتا ہے. ہم بلائنڈ لوگ ہیں, جہانگیر اور میں ماریا. پلیز آپ کی سپورٹ چاہیے, بہت سپورٹ چاہیے. آپ گائیڈ کریں, آپ ہمیں کمنٹ میں بتائیں جو غلطیاں ہیں. ہم یقین کریں ہم ضرور کوشش کریں گے. ہم چاہتے ہیں اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو سکے, ہم لوگوں کی مدد کر سکیں. کیونکہ ہمیں یہ نہیں ہے کہ نا لوگ ہماری مدد کریں, ہمیں یہ ہے کہ ہم لوگوں کی مدد کر سکیں. لیکن کوشش کرنی پڑتی ہے, ہم کوشش کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ آپ ہمیں سپورٹ کریں گے تو ہم کامیاب بھی ہو سکیں گے اور اپنے ملک کے لیے بھی کچھ کر سکیں گے. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. باہر بکریاں گزر رہی ہیں, بکریوں کی نا وہ گھنٹیاں نہیں ہوتی گلے کی, اس کی آواز آ رہی ہے, وہ گزری ہیں. تو اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. امید ہے آج کا میرا صبح کا ویلوگ آپ کو اچھا لگا ہوگا. بڑی پیاری ٹھنڈی ہوا ہے, بڑی میٹھی سی ٹھنڈی ہوا ہوتی ہے اس ٹائم. اور دیکھیں یہ صبح کا موسم, کوے بھی بھاگ دوڑ رہے ہیں, وہ میرے خیال میں اپنی نا روزی روٹی کے لیے جا رہے ہیں. تو اب مجھے اجازت دیجیے اپنی دعاؤں میں, آپ کی دعاؤں کے ساتھ اب انشاءاللہ اگلے ویلوگ میں آپ کے ساتھ خدمت میں حاضر ہوں گی. بہت شکریہ, جزاک اللہ.